ہر شے میں تیرے جلوے، ہر چیز تیری پہچان، اے رب دو جہاں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، میں آپ کی دوست ختیجہ، آئے ہم فرض علوم سیکھیں۔ سوال و جواب، سلسلہ نمبر 2، کتاب الایمان۔ سوال نمبر 5، پہلے کلیم کا کیا مطلب ہے؟ جواب، اس کا مطلب ہے اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں۔ سوال نمبر 6، اللہ کسے کہتے ہیں؟ جواب، اللہ وہ ہے جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا، سب کا مالک ہے، سب کو رزق دیتا ہے اور اس کے سوا عبادت کے کوئی لائق نہیں۔ سوال نمبر 7، جو اللہ کو نہ مانے اسے کیا کہتے ہیں؟ جواب، اسے کافر کہتے ہیں۔ سوال نمبر 8، جو اللہ کے علاوہ کسی کو عبادت کے لائق جانے اسے کیا کہتے ہیں؟ جواب، اسے کافر و مشرک کہتے ہیں۔ پیارے بچوں، آپ نے یہ سوال جواب بار بار سن کر یاد کر لینے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہر شے میں تیرے جلوے، ہر چیز تیری پہچان، اے رب دو جہاں۔